22 बंद दरवाजे जिन्हें आज तक नहीं खोला गया। अगर ताजमहल लकड़ी की बुनियाद पर खड़ी है तो 400 साल तक गल क्यों नहीं गई? क्या आप जानते हैं अगर दरियाई यमुना सूख जाए तो ताजमहल गिर सकता है? ताजमहल को बनाने में 22 साल का अरसा लगा, जिसमें 20,000 से ज्यादा मजदूर और 1,000 से ज्यादा हाथी इस्तेमाल हुए। सूरज निकलने से पहले ब्लैक शेड कलर, सुबह सवेरे हल्का गुलाबी पिंक, दोपहर चमकदार सफ़ेद वाइट, शाम सुनहरा गोल्डन, जबकि रात में इसका कलर मून लाइट ब्लू होता है। मीनारों को तकरीबन 2 से 2.5 डिग्री बाहर की तरफ झुकाया हुआ है और मीनार गिरने लगे वो मरकजी इमारत और गुंबद पर गिरने के बजाय बाहर की तरफ गिरे। दुनिया के 7 अजूबों में से एक ताजमहल, वो 22 बंद दरवाजे जिन्हें आज तक नहीं खोला गया। आखिर वहाँ क्या छुपा है? क्या वाकई शाहजहां ने मजदूरों के हाथ काटे थे? ताजमहल के अंदर दरवाजों के पीछे चीखें सुनाई देती और वहाँ लाइट लगाना क्यों मना है? ताजमहल के नीचे अंडरग्राउंड मंजिल है जो सदियों से सील्ड है। वहाँ जाने से दुनिया की हर हुकूमत क्यों डरती है? अगले चंद मिनट में हम सिर्फ फैक्ट्स नहीं दिखाएंगे बल्कि उस अंडरग्राउंड मंजिल तक जाएंगे जहाँ जाना मना है। ये वीडियो ताजमहल से रिलेटेड आपकी सोच बदल देगी। चलें शुरू करते हैं। अमेरिका के सदर बिल क्लिंटन जब भारत आए तो उन्होंने ताजमहल को देखने के बाद ये कहा था, आज मुझे एहसास हुआ दुनिया में 2 ही तरह के लोग हैं, एक वो जिन्होंने ताज देखा है और दूसरे वो जिन्होंने ताज नहीं देखा। इस खूबसूरत इमारत को बनाने वाले शाहजहां 5 जनवरी 1592 में पैदा हुए। उनका असली नाम था खुर्रम। उनका रॉयल नेम शाहजहां बाद में रखा गया, जिसका मतलब है किंग ऑफ द वर्ल्ड। उनके वालिद का नाम था जहांगीर। मुगल शहंशाह जहांगीर ने अपने शहजादे शाहजहां की शादी सन 1612 में अपने ही वकील की बेटी के साथ कर दी, जिसे मुमताज़ महल के नाम से जानते हैं। दोनों को शुरू से ही एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत थी। अगरचे शाहजहां ने 6 शादियां और भी की, मगर वो पॉलिटिकल कनेक्शन रखने की वजह से थी। इन सब में सबसे ज़्यादा प्यार उन्हें मुमताज़ महल से था, जिनकी याद में उन्होंने ताजमहल बनाया, जिन्हें बाद में मलके जहां के नाम से पुकारा जाने लगा, यानी क्वीन ऑफ द वर्ल्ड। उनका जो महल है, कहा जाता है कि वो प्योर गोल्ड और प्रीशियस स्टोन से डेकोरेट किया जाता था। शाहजहां ने 10 सालों तक जंग लड़ी और भरपूर कामयाबी हासिल की। 1621 में मुगल शहंशाह जहांगीर अचानक से इंतकाल कर गए। 10 साल बाद सन 1628 में शाहजहां ने सल्तनत संभाल ली। यही वो वक्त था जब मुगल एम्पायर पूरे उरूज पर थी। सल्तनत संभालने के 1 साल बाद उन्हें दोबारा जंग का सामना करना पड़ा और 2 साल तक चलती हुई जंग में शाहजहां को दोबारा कामयाबी मिली। लेकिन शाहजहां अभी इस खुशी का जश्न मनाते। उन्हें बताया गया ताजमहल, जो कि शाहजहां के 14वें बच्चे को जन्म दे रही थी, उनकी तबीयत अचानक से खराब हो गई और 17 जून 1631 में वो इंतकाल कर गई। और ये खबर शाहजहां पर आग बनकर गिरी और उनकी दुनिया ख़त्म हो गई, क्योंकि शाहजहां की सबसे अजीज बीवी दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। कहा जाता है इस गम ने शाहजहां को अंधेरों में धकेल दिया। मुमताज़ महल की आखिरी ख्वाहिश थी कि उनकी कब्र दुनिया की सबसे खूबसूरत मकबरे में बनाई जाए। मुमताज़ महल की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए शाहजहां ने अपनी सारी दौलत ताजमहल को बनाने पर लगाने का फैसला किया और दुनिया भर से बेहतरीन आर्किटेक्ट्स और इंजीनियर्स बुलवा ली। सन 1632 में इसकी कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया गया। क्योंकि मुमताज़ महल की कब्र दरियाई यमुना के बराबर में मौजूद थी, इसलिए वहाँ दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत बनाना मुश्किल था। दरिया के किनारे ज़मीन सॉफ्ट होती है। अगर खुदाई का काम शुरू किया जाता तो पानी का बहाव ताजमहल की फाउंडेशन को नुकसान पहुँचा सकता था। इसलिए मुगल इंजीनियर्स ने सबसे पहले कुएं खोदने का काम शुरू किया और तब तक खोदते रहे जब तक इसमें खुश्क मिट्टी नज़र ना आ जाए। इन कुओं को पत्थर, मिट्टी और लोहे से भरने से पहले इनकी तह में महोगनी और इबोनी की लकड़ी के बड़े बड़े तख्ते रखे गए। इसकी स्पेशलिटी ये है कि आमतौर पर लकड़ी नमी मिलने पर गल जाती है, लेकिन ये लकड़ी पानी में रहकर और मजबूत हो जाती है, क्योंकि इसे मुसलसल नमी की ज़रूरत होती है। ये मजबूत लकड़ी तब तक मजबूत रहती है जब तक इसे मॉइस्चर नमी मिलती रहे। अगर ये लकड़ी खुश्क हो जाए तो ये भुरभुरी होकर टूट सकती है। इस लकड़ी को नमी देने का काम दरिया यमुना करता है। साइंस के मुताबिक ये लकड़ी पानी में रहकर लोहे से भी ज़्यादा सख्त हो जाती है।
مغل انجینئرز نے اسے اس طرح ڈیزائن کیا تھا کہ عمارت کا سارا وزن ان حصوں پر برابر تقسیم ہو جائے۔ پانی کا لیول برقرار رکھنے کے لیے دریا کے رخ کو اس طرح موڑا گیا کہ وہ ہمیشہ بنیادوں کو چھوتا رہے۔ اگر دریائے یمنا کا پانی ختم ہو جائے تو تاج محل کمزور ہو سکتا ہے۔ تاج محل کو ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ جب مین گیٹ کے پیچھے سے اس کو دیکھا جائے تو کافی بڑا نظر آتا ہے، مگر جیسے ہی مین گیٹ کی طرف بڑھا جائے تو اس کا سائز چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تاج محل کو بنانے میں 22 سال کا عرصہ لگا، جس میں 20,000 سے زائد مزدور اور 1,000 سے زیادہ ہاتھی استعمال ہوئے۔ ان میں صرف مقامی مزدور نہیں تھے بلکہ فارس، ایران، ترکی اور دیگر ایشیائی ممالک سے تعلق رکھنے والے کیلیگرافرز، سنگ تراش اور خطاط شامل تھے۔ کئی سالوں کی محنت کے بعد بلڈنگ کا اسٹرکچر مکمل ہو چکا تھا اور اب اسے سنگ مرمر سے سجانے کا وقت آ گیا تھا۔ تاج محل کا سب سے اہم حصہ اس کا چمکدار وائٹ ماربل ہے۔ اسے راجستھان، انڈیا کے علاقے مکرانہ سے لیا گیا، جو کہ دن کے مختلف اوقات میں روشنی کی تبدیلی کے ساتھ اپنا رنگ بدلتا رہتا ہے۔ سورج نکلنے سے پہلے بلیک شیڈ کلر، صبح سویرے ہلکا گلابی پنک، دوپہر چمکدار سفید وائٹ، شام سنہرا گولڈن، جبکہ رات میں اس کا کلر مون لائٹ بلو ہوتا ہے۔ تاج محل کے چاروں میناروں کا باہر کی طرف ہلکا سا جھکاؤ کوئی تعمیراتی غلطی نہیں، بلکہ اس وقت کی بہترین انجینئرنگ اور دور اندیشی کا نتیجہ ہے۔ اس کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ زلزلے سے تحفظ اور دوسری وجہ نظر کا دھوکہ۔ میناروں کو تقریباً 2 سے 2.5 ڈگری باہر کی طرف جھکایا ہوا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر کبھی شدید زلزلے آئے، کوئی قدرتی آفت آئے اور مینار گرنے لگے وہ مرکزی عمارت اور گنبد پر گرنے کے بجائے باہر کی طرف گرے، جس سے ممتاز محل کا اصلی مقبرہ محفوظ رہے۔ اور دوسری وجہ نظر کا دھوکہ، جسے آپٹیکل ایلیوژن کہا جاتا ہے۔ اگر میناروں کو بالکل 90 ڈگری پر سیدھا بنایا جاتا تو وہ دور سے دیکھنے پر اندر کی طرف جھکے ہوئے محسوس ہوتے۔ اس وجہ سے انہیں باہر کی طرف ہلکا سا جھکایا گیا تاکہ وہ دور سے دیکھنے پر بالکل سیدھے نظر آئیں۔ قرآنی آیات کا آپٹیکل ایلیوژن ہونا مطلب آیات کا برابر نظر آنا۔ قرآن کی آیات کو تاج محل کے دروازے کی اوپری سطح پر بڑے سائز کا لکھا گیا اور نچلی سطح پر چھوٹے سائز کا لکھا گیا، لیکن اگر آپ دروازے پر کھڑے ہو کر ان آیات کو پڑھیں گے تو آپ کو اوپر والی آیات اور نیچے والی آیات ایک ہی سائز میں نظر آئیں گی۔ خطاط امانت خان نے اسے اس طرح ڈیزائن کیا تھا کہ انسانی آنکھ کے اینگل کے مطابق دور والے حروف اور قریب والے حروف ایک جیسے نظر آئیں۔ اگر تمام حروف کا سائز ایک جیسا رکھا جاتا تو اوپر والے حروف نیچے والے سے دیکھنے پر چھوٹے اور ٹیڑھے نظر آتے۔ 28 سے زائد قیمتی پتھر کا استعمال۔ تاج محل کی خوبصورتی کا ایک بڑا راز اس میں استعمال ہونے والے 28 اقسام کی قیمتی اور نایاب پتھر ہیں۔ یہ پتھر دنیا کے مختلف حصوں سے منگوائے گئے تھے تاکہ سفید سنگ مرمر پر شاندار کام کیا جا سکے۔ تاج محل کے اصل مقبرے کے نیچے ایک بیسمنٹ تہہ خانہ موجود ہے اور اس تہہ خانے کے ساتھ 22 دروازے موجود ہیں۔ یہ 22 دروازے دراصل ان کمروں کے ہیں جو دریائے یمنا کی طرف کھلتے ہیں۔ مغل دور میں یہ راستہ مہمانوں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں بند کرنے کے پیچھے کوئی راز ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ان کمروں میں ہوا کا راستہ بند ہونے کی وجہ سے نمی زیادہ ہے۔ اگر دروازے کھل جائیں تو گیلی ہوا اندر داخل ہو جائے، جو کہ بنیاد بیسمنٹ فاؤنڈیشن کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ 1658 میں شاہجہاں کے بیٹے اورنگزیب نے اپنے والد کو تخت سے ہٹا دیا اور انہیں آگرہ فورٹ میں خوبصورت سنگ مرمر کے برج میں رکھا گیا، جہاں سے دریائے یمنا کے پار تاج محل کا صاف اور دلکش نظارہ نظر آتا تھا۔ شاہجہاں نے اپنی زندگی کے آخری 8 سال اسی قید میں گزارے۔ وہ دن رات اپنی بیوی ممتاز محل کے مقبرے کو دیکھتے ہوئے ان کی یاد میں آنسو بہاتے۔ تاج محل صرف ممتاز کے لیے تھا، لیکن شاہجہاں کے مرنے کے بعد ان کی آخری خواہش کے مطابق انہیں بھی ممتاز محل کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ تاج محل کی عمارت آج بھی 400 سال بعد چمک رہی ہے، کیونکہ اس کی صفائی کے لیے ملتان کی مٹی اور کیمیکل فری میتھڈ استعمال کیے جاتے ہیں،
جس کی وجہ سے آج تک تاج محل ویسے ہی وائٹ شائن کرتا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ شاہجہاں نے تاج محل بنانے والے تمام مزدوروں کے ہاتھ کٹوا دیے، مگر اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، اور جبکہ ریسرچرز یہ مانتے ہیں کہ شاہجہاں نے تمام مزدوروں جنہوں نے اس عظیم عمارت کو بنایا ان کو زندگی بھر کی تنخواہ دے کر ایک اقرار نامہ لکھوایا تھا کہ وہ دوبارہ اس طرح کی کوئی عمارت نہیں بنائیں گے۔ تاج محل کے فوراً بعد شاہجہاں نے دہلی میں لال قلعہ اور جامع مسجد بنوائی۔ اگر شاہجہاں نے تمام مزدوروں کے ہاتھ کٹوا دیے تھے تو پھر یہ لال قلعہ اور دہلی مسجد کس سے بنوائی؟